انبیاء سچے، مگر انبیاء کی تصدیق کب کی؟ مرنے سے پہلے نہیں، قبر سے اٹھنے کے بعد. مرنے سے پہلے تصدیق نہیں کی، جب قبر سے اٹھائے جائیں گے جب تصدیق کی جائے گی کہ ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہ رحمان کا وعدہ ہے، مرسل سچے. اور جب تک یہاں زندگی تھی مسلسل شہار تھا تکذیب انبیاء، انبیاء کو جھٹلانا ان کا کام تھا، اور بار بار ان کو تنبیہ دی گئی. بظاہر عذاب آئے، دنیاوی عذاب آئے، مگر کسی نے اعتنا نہیں، یہاں تک کہ وہ گھڑی آ گئی، یہاں تک کہ وہ گھڑی آ گئی. فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، کہ چلو اب اس کی بارگاہ میں جانا، اس کی بارگاہ میں جانا. تو قبل اس کے کہ ہم ایک مرتبہ تفصیل محشر شروع کریں، چونکہ گفتگو سور پر ہے اور ہم سلسلے سے بحث کر رہے ہیں، ہم نے آپ کی قسمت میں عرض کیا کہ قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھ کر اس کے ترجمے کی عزت اس طرح سے حاصل کی جائے گی کہ آپ یہ سمجھیں گے کہ جیسے ہم خود عرصہ محشر میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے کہ مفکر قوم جب فکر پر مائل ہوتی، غور کرنے والے جب طے کر لیتے ہیں کہ اب غور کریں گے، تو اس مضمون میں، اس موضوع میں وارد ہو جاتے ہیں. جب قرآن کی آیت پر غور کرتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کی آیت طاری ہو رہی، طاری ہو رہی. ہم یہی چاہتے ہیں کہ آپ بھی کسی انداز سے سماعت فرمانے کی کوشش کریں. یوں تو میں آپ کے حسن سماعت کا ہمیشہ سے قائل رہا ہوں. سور پہ گفتگو تھی اور میں نے ایک کتاب کا حوالہ دیا تھا، کتاب کا حوالہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے، مستدرک حاکم آخری جلد، آخری جلد، کتاب الاحوال، الف ہے واو الف لام، اے نہیں آئے حسی نہیں، وہ حال کی جمع ہے، یہ حال کی جمع ہے، یہ قوم، کتاب الاحوال، کہ جہاں قیامت کی باتیں بیان کی گئیں. سور پہ گفتگو تھی اور کچھ کہا گیا کہ سور پھکے تو کیا ہو، میں نے آپ کی کسی کتاب کا حوالہ نہیں دیا ہے، میں نے کوشش کی کہ مسلمان سمجھیں، مسلمان غور. اب ایک اور حوالہ اسی کتاب کا آج یاد رکھیے تاکہ ہم آگے بڑھ جائیں. اس کتاب الاحوال سے پہلے ایک اور کتاب ہے، اس کو کتاب الفتن والملاحم کہتے ہیں، یعنی کیا آزمائشیں آئیں گی قیامت سے پہلے. اس کتاب میں اور اس کے آخر میں مسلسل چار حدیثیں حاکم نے نقل کی ہیں، مستدرک. پہلی حدیث ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے، دوسری حدیث حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے ہے، تیسری حدیث سعید ابن مسیب سے ہے جو روایت کرتے ہیں حضرت ام سلمہ سے، اور چوتھی حدیث وہی عوف ابن عوف سے ہے، اور وہ حدیث دلچسپ ہے، اور وہ یہ کہ راوی نے پوچھا کب آئے گی قیامت، کہا نہیں آئے گی قیامت جب تک کہ میرا بیٹا مہدی نہ آ جا. اسی نشتر پاک نے رجب کی تیرہ کو تقریر کرتے ہوئے میں نے ڈائجسٹ کا حوالہ دیا تھا کہ ہمارے کوئی محقق اب تحقیق کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی ہستی ہے بھی
آنے والی بھی ہے ایسی کوئی ہستی جس کو مہدی کہتے ہیں. اور اسی دن میں نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ایک کتاب لکھنا چاہتے ہیں کہ یہ سب اسلام کے اوہام باطلہ ہیں, یہ سب باطل وہم ہیں. رجب سے محرم تک ہم نے انتظار کیا, بحمد اللہ اب تک تو کوئی کتاب ایسی نہیں آئی. ممکن ہے بعد میں احساس ان کو کروایا گیا ہو کہ جو بھی کتاب لکھی جائے گی وہ اگرچہ آپ کی رائے ہوگی مگر نفس معصوم کے خلاف ہوگی, ارشاد معصوم کے خلاف ہوگی. آج معصوم کا ارشاد پڑھ رہا ہوں, ارشاد فرمایا سرکار رسالت نے کہ نہیں آئے گی قیامت, یہ الفاظ یہی ہیں, جب تک کہ میرے اہل بیت میں سے, پھر تشریح کی, میری عترت میں سے, پھر تشریح کی, فاطمہ کی اولاد میں سے جب تک کہ مہدی رہا. مستدرک حاکم. تو اب ظاہر ہے, ظاہر ہے کہ گزشتہ مباحث میں ہم یہ عرض کر چکے ہیں کہ ممکن ہے جو آپ کے لیے حضور ہو وہ دوسرے کے لیے غائب ہو, یہ بحث ہے نا, جو صاحب علم کے لیے حاضر ہے وہ جاہل کے لیے غائب ہے, اور جو ولی کے لیے حاضر ہے وہ غیر ولی کے لیے غائب ہے. مگر ولی کے معنی آپ جانتے ہیں نا, ولی کے معنی آپ کو یاد ہے, کتنی مرتبہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کی, جیسے ہی یہ لفظ میری زبان سے نکلے فوراً آپ کو وہ روایت یاد ہونی چاہیے, ان اللہ لا یتخذ جاہلا ولیا, خدا جاہل کو ولی نہیں بناتا, خدا جاہل کو ولی نہیں بناتا. جہاں ولایت ہے وہاں علم ہے, اس لیے کہ ولایت عین شہود ہے, ولایت عین حضور ہے. تو اسی اعتبار سے جو نبی کے پاس حاضر ہے وہ غیر نبی کے پاس غائب ہے, اور پھر جو خاتم النبیین کے پاس حاضر ہے, سمجھ میں آ رہی ہے گفتگو, کون خاتم النبیین؟ اب تعریف سنیے, عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول. غیب کا عالم اپنا علم غیب کسی کو نہیں دیتا جب تک کہ رسولوں میں سے کسی کو مرتضا نہ کر لے. اس نے علم دیا خاتم النبیین کو دیا, اور قرآن جیسی کتاب عطا کی جس کی تعریف کر چکا ہوں, ما من غائبۃ فی السماوات والارض الا فی کتاب مبین. زمین و آسمان میں کوئی شے غائب نہیں ہے مگر جتنی چیزیں ہیں سب کتاب مبین میں بولے. وہ کتاب مبین لے کر نبی آیا, اس کے لیے سب حضور ہے, سب حضور ہے, خیبر بھی حضور ہے, احد بھی حضور ہے, بدر بھی حضور ہے. اس کے لیے غائب نہیں, یہ ایک بڑی عجیب منزل ہے, ہم اپنے سلسلے میں بتلائیں گے غائب کے حدود کیا ہیں. جس دن آپ نے کہا انی رسول اللہ, میں اللہ کا رسول ہوں, تو لوگوں نے کہا رسول بن کر آئے گے, وہ جو طرف کھڑا ہوا ہے اس طرف کو اپنی طرف بلائیے. امیر المومنین قسم کھا کے کہتے ہیں کہ جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان, پیغمبر نے یہ فرمایا وہ درخت ابھی آتا ہے مگر میں تم میں سے تو بہت سو کو بدر کے غار میں مردہ پا رہا ہوں. تم ایمان کیسے لاؤ گے, تم تو بدر کی لڑائی میں یعنی 15 برس کے بعد جو واقعہ ہونے والا ہے اس کو پیغمبر ابھی سے بیان کر رہا ہے کہ تمہاری صورتوں کو تو میں بدر کے گھڑے میں دیکھ رہا ہوں. پھر دنیا کہتی ہے کہ نبی کو غیب کیسے آتا ہے, ما ہوا علی الغیب بزنین, خدا اپنے غیب پر بخیل نہیں ہے, دیتے ہیں بادہ ظرف قداکار دیکھ کر. جس کو مستعد پاتے ہیں,
جس کی استعداد کو دیکھتے ہیں اس کو علم عطا کرتے ہیں. ہر علم غائب ہے, ہر علم غائب ہے. آپ کیا جانے کس اس امر کو ہر علم غائب. آپ کا بچہ بیمار ہوتا ہے اور آپ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں, آپ نے صرف بچے کی حرارت کو دیکھا, ڈاکٹر نے خون میں دوڑتے ہوئے جراثیم کو دیکھا اور جراثیم میں پہچانا کہ یہ ملیریا کے جراثیم ہیں یا ٹائیفائڈ کے جراثیم. دیکھا آپ نے, جو اس کی نگاہ میں حضور ہے وہ آپ کے نزدیک غائب ہے. بالکل اسی طرح جس کو اولین و آخرین کا علم دیا گیا اس کے نزدیک یہ آسان ہے کہ وہ کہے کہ قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ میرا بیٹا نہ آ جائے. تو پھر فقط یہی نہیں, مصدق حاکم کے الفاظ یہ ہیں کہ یملا الارض قسطا وعدلا کما ملعت ظلما وجورا, زمین جیسے ظلم و جور سے بھری ہوگی اس کو قسط و عدل سے معمور کر دے, اس میں انصاف کو بھر دے. راوی نے پھر پوچھا کہ قیامت آنے سے پہلے ہوگا, ارشاد فرمایا کہ اس کا آنا لازم ہے. بہت غور سے سنیے, راوی نے کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ کی حجت تمام ہو جائے, اس لیے اللہ کی حجت تمام ہو جائے. لِاللہ یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل, تاکہ اللہ پر انسانوں کی کوئی حجت باقی نہ رہے کہ رسول آ کے اتنا زمانہ ہو گیا تھا ہم بھول گئے تھے, نہیں وہ آیا. اب اگر دنیا نہیں مانتی ہے تو نہ مانے, مگر جب وہ آئے گا تو اس وقت یہی کہیں گے ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون, اس کا تو رحمان نے وعدہ کیا تھا اور مرسل سچے. ہم یہی کہتے ہیں کہ قبر سے اٹھتے وقت ماننے سے کیا فائدہ, یہی مان کے چلو. بھئی دو حالتیں ہیں, نہیں ہے قیامت, نہیں ہے معاد, نہیں ہے محشر, نہیں ہے میزان, نہیں ہے نام اعمال, نہیں ہے کوثر, نہیں ہے سلسبیل, نہیں ہے جنت, نہیں ہے جہنم. تو ماننے میں آپ کا یہاں کیا بگڑتا ہے؟ نوکری چھن جاتی ہے آپ کی؟ ماننے میں یہاں آپ کا کیا بگڑتا ہے؟ آپ کو کوئی برادری سے خارج کر دیتا ہے؟ جب آپ کا ماننا احتیاط کا لازمہ ہے کہ اگر نکل گئی قیامت تو کیا کرو گے, معمولی سی بات ہے. اس لیے ماننا احتیاط کا تقاضا ہے کہ مانے. اور پھر یاد رکھو, مانتے مانتے ایمان لاتے لاتے کچھ عادتیں ہو جاتی. جیسا کہ میں نے کہا, جس کو درود کی عادت ہی نہ ہو, وہ سورہ اسرافیل پھکے یا اس کو جہنم میں جھونک دو وہ نہیں پڑے گا. یہ عادت پہ منحصر ہے. اور عادت بڑی عجیب چیز ہے زندگی میں, یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہے, فلسفے کا مسئلہ ہے, علمی مسئلہ ہے, انتھروپولوجی کا مسئلہ ہے کہ عادت کا کیا مقام ہے حیات انسانی, بحث کی کیا ضرورت. مگر ایک بات یاد رکھیے, زندگی مسلسل ہے, اور اس تسلسل کے باوجود آپ کے لیے خود آپ کا ماضی غائب ہے. میں کچھ عرض کر رہا ہوں, دیکھیے خدا نخواستہ کوئی بزرگ عالم تخیل میں واقعی یہ نہ سمجھے کہ کتنی پستی تک جا رہا ہے, نہیں ایسا نہ سمجھے, بلکہ حکیم علی الاطلاق اگر اس نطفے کو جس نطفے سے کہ انسان کو بنایا گیا ہے اس نطفے کو سامنے رکھ کے کہے یہ تو ہے, پہچانے گا؟ پہچانے گا؟ یہ نہیں
جب یہ علقہ ہوا مزغہ ہوا گوشت کا لوتھڑا بن گیا تو اس کو اس کے پتنے مادر سے اس گوشت کے لوتھڑے کی تصویر لی جائے اور اس انسان سے کہا جائے یہ تو ہے پہچانے گا اپنے آپ کو دودھ پیتا ہوا بچہ تھا تصویر لے لی اب آپ پہچان لیں گے اپنے آپ کو یہ میں ہوں یہ میں ہوں حالانکہ آپ ہیں محبت سے ماں کہتی ہے عام اردو میں جب تم پیٹ میں تھے تم یہ لفظ کو دیکھیے کتاب کو دیکھیے جب تم میں نے یہ کہا تھا تو تم کہاں کہاں تھے تم کہاں کہاں تھے نطفے میں تھے علقے میں تھے مزغے میں تھے عظام میں تھے لحم میں تھے تم طفل تھے شیرخوار تھے تم رضی تھے تم ولی تھے تم دوڑ رہے تھے چل رہے تھے مگر ضعیفی میں اگر یہ ساری تصویریں بتلائے جائیں تو پہچان لو گے تو یہ سب غیب مگر کتنے خوش ہیں یہ میں ہوں یہ میرا بچپن ہے یہ میری جوانی ہے یہ میری صغر سنی ہے باپ نے کہا تھا میں ہوں دادا نے کہا یہ میری تصویر ہے سارا ماضی غیر اور اس طرح سے جب اتنے زمانے گزار چکا تو اب ایک اور موسم آئے گا وہ موت ہے اور موت کے بعد ایک اور دور پہچان لو گے اپنے آپ کو ذرا سی بات ہے پہچان لو گے اپنے آپ یعنی ماضی بھی غائب مستقبل بھی غائب ماضی بھی غائب مستقبل مگر نفس انسانی تنہا وہ ہے کہ تیرا بچپن تیری جوانی تیری ضعیفی تیری موت تیرا حضور تیرا حشر تیرا نشر تیرا میدان میں آنا اور تیرا قیامت میں آنا ایک نفس انسانی ہے جس سے خطاب ہو رہا ہے اگر یہ چند معروضات سمجھ میں آئے تو اب عادت کا کیا مقام ہے اس نفس انسانی میں اس نفس انسانی میں عادت کا کیا مقام ہے کہ جیسے جیسے پختہ تر ہوتا چلا تو اس یاد کو لے کر آگے بڑھتا چلا کچھ بچپن کی یادیں کچھ جوانی کی یادیں کچھ ضعیفی کی یادیں رات کو سوتے وقت کچھ سوچ کے سو گئے صبح کو اٹھ کے کہا ہاں میں یہ سوچ رہا تھا آنکھ کھلی میں یہ سوچ رہا تھا تو اگر مرتے وقت یہ سوچ کے مر رہے ہیں کہ میری زمین میرا مکان میرے بچے میری جاگیر میری زرخیزیاں میری جمع کی ہوئی دولتیں تو جب سور پھکے اور جب قبر سے اٹھایا جائے تو میری زمین میرا مکان میرا بینک بیلنس میرے اعزاز اس لیے کہ زندگی مسلسل جس یاد میں سویا اسی یاد میں جاگا اب رسول فرماتے ہیں کہ سور پھونکے تو مجھ پر درود بھیجو ارے مرتے وقت درود پڑھو بلند آواز سلوات میرے معروضے کو آپ سمجھ گئے اگر سور پھونکے اور انسان کو قبر سے اٹھایا جائے تو وہ کیا کہہ کے اٹھے قبر سے جبکہ حضرت کی ہم
من الاجزاء سے الى ربهم ينسلون. وہ کہے گا تو یہی کہے گا یا ویلنا ہائے ہم ہائے رے ہم ہم نے انبیاء کی تکذیب کی اور آج آ گیا محشر آج آ گیا محشر مگر آواز آئی چلو چلو اب پیچھے ہٹنے کا موقع نہیں پیچھے چلو آگے چلو اب جو صفے چلی تو کچھ لوگ اکیلے چلے کچھ لوگ جماعتوں کے ساتھ چلے کچھ لوگ لشکر کے لشکر لے کے چلے مگر ہر جگہ یہی ہوا یہ قرآن کہتا ہے کہ جو پیچھے چلنے والے تھے دنیا میں جس کے پیچھے چلتے تھے وہ وہاں بھی پیچھے چلنے لگے تو سامنے چلنے والے نے فلک کے برا کہا رہے یہاں تو چھوڑو ساتھ جن کے پیچھے پیچھے عادت تھی نا یا جانے کی تو وہاں بھی پیچھے پیچھے چلے حضرت ہم ساتھ ہیں اس نے کہا خدا لعنت کرے تم پہ یہاں تو چھوڑو ارے تمہاری گواہی سے اور عذاب ہوگا یہ قرآن ہے پڑھیں گے قرآن کہ سور پھکا لوگ چلے تبر الذين اتبعوا من الذين اتبعوا وراءوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب کہ جب پیروی کرنے والوں نے جن کی پیروی کرتے تھے وہاں بھی ان کی پیروی کی اور پیچھے پیچھے چلے تو قائدین نے تبرع شروع کیا اِذْ تَبَرَّعَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا پیروی کرنے والوں سے تبرع کیا رہبران راہ نے قائدین نے کیوں ارے اب تو پیچھا چھوڑو اب تو اس کے سامنے جانا ہے اس لیے کہ ایک تو میری ذمہ داری میں یوں ہی الجھا ہوا ہوں اب یہ ذمہ داری بھی کہ اتنوں کو تباہ کر کے میں لایا ہوں یہ بھی بتانا چاہتے ہیں اِذْ تَبَرَّعَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُا الْعَذَابَ عذاب کو دیکھا لیڈرشپ ختم ہو گئی عذاب کو دیکھا قیادت ختم ہو گئی یہاں بڑا شور تھا بڑی خوشی تھی بڑی کاہش تھی اتنے ہزار میرے ساتھ ہیں میرے ہاتھوں کو اتنے بوسے دینے والے ہیں اتنی تعداد حلقہ ارادت میں ہے بڑا ناز تھا اور وہاں جب سب کے سب پیچھے آئے تو ہاتھوں کو جوڑا خدا کے لیے کہیں اور کسی اور کے پیچھے مگر جب انہوں نے ساتھ نہیں چھوڑا استبر الذین اتبعوا انہوں نے گالیاں دی انہوں نے برا بھلا کرنا شروع تو انہوں نے کہا پروردگار پیروی کرنے والوں نے کہا لو ان لنا کرتان اب بھی ہم کو دنیا میں بھیج دے نَتَبَرَّعُ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّعُوا مِنَّا ہم دنیا میں جا کے ان کو وہ گالی دیں گے جو آپ کے دے رہے ہیں اب آیت آپ یاد رکھیں گے یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے اِذْ تَبَرَّعَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ اب سبب کٹ گیا دنیا میں دو چیزیں ہیں یا سبب ہے یا نسب ہے عذاب کو دیکھا تو سبب کٹ گیا یعنی لیڈرشپ ختم سرداری ختم رہبری ختم قیادت ختم بزرگی ختم دل چاہتا ہے میں اکیلا رہوں تو اچھا
کوئی یہ نہ کہے حضور دنیا میں پیچھے پیچھے چلتا رہا یہاں بھی حاضر ہوں مڑ کے کہتے ہیں کہیں اور جاؤ خدا کے لیے کہیں اور جاؤ یہ محشر کا دن ہے یہ محشر ہے یہاں تو جوڑو تو استبرع الذين تبعوا من الذين تبعوا ورعوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب اور ان لوگوں نے کہا پروردگار ہم کو دنیا میں بھیج دے لو ان لنا کرتن واپس جانا ہو نتبرع منهم ہم بھی پھر ایسا ہی بدلہ دیں گے کما تبرعوا منا کذالک یریہم اللہ اسی طرح سے اللہ ان کو بتلائے گا حسرات ان کے اعمال کی حسرتوں کو دکھلائے گا کہ کیا کیا تھا تو یہ حال ہوا سبب بہت توجہ سے چلیے اب ہم محشر میں پہنچ رہے ہیں وقت کم ہے بڑا طویل دن ہے محشر اس لیے وقت کم ہے سبب یوں گیا اور آواز آئی وَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ سور پھکا نسب بھی گیا سبب بھی گیا نسب بھی اب نہ زوجیت ہے نہ بنوت ہے بنوت یعنی بیٹا پن بنوت ہے نہ ابوت ہے یعنی باپ ہونا نہیں نہ اقوت ہے بھائی ہونا نہیں اب کچھ نہیں نہ نسب ہے نہ سبب آیتیں یاد رکھیں گے آپ وَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ سبب گیا عذاب کو دیکھا سور پھونکا نسب گیا عذاب کو دیکھا سبب گیا لیڈرشپ گئی ریلیشن شپ ختم ہو اب کس کی قیادت رہے گی کس کا نسب رہے گا رحمت دی میں نے اب قیادت کس کی رہے گی کس کا نسب رہے گا نفق فی الصور فلا انساب بینہ نسب ہی نہیں ہے نسب نہیں ہے مدینہ میں جب لڑائیاں ختم ہوئیں اور آخری دور رسول کی زندگی کا آیا تو ایک روز تمام اصحاب کو دیکھ کے کہا دل چاہتا ہے کہ ہم میں مراتب ایک کو دوسرے کا بھائی بنا دوں ایک کو دوسرے کا بھائی بنا دوں سب خوش ہو گئے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو بلایا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ہاتھ دیا کہ دونوں بھائی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو بلایا حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو بلایا دونوں کو ہاتھ ملا دیا کہ دونوں بھائی حضرت طلحہ کو بلایا حضرت زبیر کو بلایا دونوں کا ہاتھ ملا دیا کہ دونوں بھائی حضرت سلمان کو بلایا ابو ذر کو بلایا کہ دونوں بھائی حضرت مقداد کو بلایا حضرت عمار یاسر کو بلایا ایک کا ہاتھ ایک کے ہاتھ میں دیا کہ دونوں بھائی یہاں تک کہ آخری صفوں تک مسجد میں اٹھتے گئے ایک کا ہاتھ ایک کے ہاتھ میں دیتے گئے عالم جو سطح ذہنی کو دیکھ رہا تھا جو سطح ذہنی کو دیکھ رہا تھا لیول کو دیکھ رہا تھا قوت میں جب سب ہو گئے تو چپ ہو گئے چپ ہو گئے اور اب جو دیکھا تو مسجد میں اکیلے علی ہیں اب اس کو بیہقی نے لکھا امام احمد بن حنبل نے لکھا اس کو سنن ابو داؤد نے لکھا اس کو صحیح ترمذی نے لکھا اس کو 41 راویوں نے لکھا اٹھ کے گئے اور ہاتھ میں ہاتھ لے کے کہا انت عقیف الدنیا والا Thank you.
یہ نہیں کہا کہ یہ دنیا اور آخرت کی برادری یہ نہیں کہا معلوم نہیں کون کہا ہے بھائی سے کہا انت اخی فی دنیا والا تو سور پھونکا سبب گیا نسب گیا اور دو بھائی چلے اب آپ یہ چاہیں گے کہ اس کے لیے آیتیں ہوں آیتیں بھی حاضر ہیں آیتیں بھی حاضر ہیں یہ تو حدیث تھی جس کو 41 علماء نے لکھا مجھے صرف اس آیت کو پڑھنا ہے کہ محشر میں رسول کیسے آئیں گے محشر میں رسول کیسے آئیں گے میرے پاس اور 10 منٹ مگر میں چاہتا تھا کہ آج کی تقریر صحیح معنی میں محفوظ ہو جائے دماغوں میں تاکہ پھر بحث کے لیے آ سکے رسول چلے سور پھکا قبروں سے لوگ اٹھے آواز آئی چلو ادھر آؤ ادھر آؤ مگر پارٹیز بنا کے آؤ پارٹیز بنا کے آؤ اذن نفوس ڈوبنے جات جو جس کا ہم خیال ہے اس کے ساتھ رہے گروپس میں آؤ گروپس میں آؤ تاکہ حساب میں آسانی ہو گروپ بندی آپ پوچھیں گے اب یہ کہاں سے آئے تو قرآن پڑھ رہے نا اب گھر میں جا کے سورہ واقعہ پڑھنا سورہ واقعہ پڑھنا اصحاب مرمنا ایک طرف اصحاب مشاما ایک طرف مقربون ایک طرف یہ سورہ واقعہ یاد ہے قرآن پڑھنے والے کبھی نہیں بھولتے سورہ واقعہ تو بہت آپ نے پڑھا ہے اصحاب مرمنا اصحاب مشاما مقربون اور ایسے میں ظالم کی نظر پڑی اوہو یہ ہے روز عدل یہ ہے روز عدل یوم یعض الظالم علی یدی اور ظالم اپنے ہاتھ کو کاٹے گا کاٹ کاٹ کھائے گا یوم یعض الظالم علی یدی ویقول اور کہے گا یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا کاش میں رسول کے بتائے ہوئے راستے میں چلتا یوم یعض الظالم علی یدی یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا ویا لیتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش میں فلان کو اپنا دوست نہ بناتا میرے مالک کیا تو نے بھی تخلیہ کیا میں فلان کو اپنا دوست نہ بناتا یہ ایک خالی جگہ ہے ایک بلینک مقام ہے یعنی جس نے رسول کے خلاف کسی کو دوست بنایا وہ فل اپ دا بلینکس میں اس کا نام لکھ لے یوم یعض الظالم علی یدی یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا قلیلا کاش میں فلان کو اپنا دوست نہ بناتا یعنی رسول نے ایک راستہ بتایا تھا اس میں دوستی کی کیا بات ہے بھئی یہ بحث سمجھنے کی کوشش کیجئے وہ کہتا ہے کہ کاش میں رسول کے راستے میں چلتا میں اس کو دوست نہ بناتا
تو رسول کس کو دوست بنا رہے تھے؟ رسول کس کی دوستی جا رہے تھے جو یہ کہتا نا فلاں کو اپنا خلیل نہ بناتا؟ پھر سنیے، یوم یعز الظالم علی یدی یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا و یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا قلیلا و قال الرسول، یا رسول میں شر میں آئے، یا ربی، اے میرے پروردگار، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، میرے پروردگار میری قوم قرآن سے دور ہو چکی تھی، میری قوم قرآن سے دور ہو چکی تھی، اللہ کے رسول ایسے ایسے پڑھنے والے، ایسے ایسے یاد رکھنے والے، اور یہ ارشاد کہ میری قوم قرآن سے دور ہو چکی تھی، مطلب یہ قرآن یاد تھا، لیکن میں نے قرآن کو تنہا چھوڑا تھا، میں نے قرآن کو تنہا چھوڑا تھا، نہیں، میں نے دو اہم چیزوں کو متحد کر کے چھوڑا تھا، ایک کو لیا ایک کو چھوڑ دیا، تو میرے نزدیک ایسا ہی ہے جیسے قرآن کو چھوڑ دیا، یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، پروردگار میری قوم قرآن سے دور ہو چکی تھی، آغاز حشر، آغاز حشر ہماری آج کی بحث اس منزل پر ختم ہوئی کہ رسول میں شر میں آیا، وقال الرسول، اور رسول میں شر میں آیا، رسول پوسٹمین ہے، رسول کو اختیار ہے گفتگو کا، رسول کو اختیار ہے بات چیت کا، رسول کو اختیار ہے کہ اس وقت جس کی چاہے ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، میری قوم اللہ رحم کرے، اللہ ہم کو بچائے، اللہ ہر مسلمان کو بچائے، اس اشارے کہ جس طرف رسول اشارہ کر رہے ہیں کہ میری قوم قرآن سے دور ہو گئی، اللہ کے رسول یہ قوم، ارے جنگ کو روکنے کے لیے تو یہ قوم قرآن کو پارا پارا کر کے بوکہائے نینا پہ لگاتی ہے، یہ قوم دور ہو گئی تھی، استخارہ کیا گیا قتل حسین کا شام کے دربار، قرآن سے فال دیکھی کہ حسین کو قتل کیا جائے کہ نہیں، آیت نکلی وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، حکم دیا قرآن سے تیر برسا دو، ظاہر ہے رسول کو حق ہے یہ کہنے کا کہ میری قوم قرآن سے دور ہو گئی، تیر برسا دیے قرآن، قرآن سے تیر وہی برسائے گا جو قرآن کے ثقل اکبر پر بھی تیر باراں کر دے، میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ زینب کے دو لال میدان، زینب کے دو لال میدان میں آئے، جعفر سیار کے پوتے ہیں، جعفر کے بیٹے ہیں، عبداللہ ابن جعفر کے متعلق آپ کو معلوم ہے؟ عبداللہ ابن جعفر کی شجاعت کا یہ عالم تھا کہ جب صفین تعریف کی تھی کہ ہاں جعفر کا بیٹا لاوا، عبداللہ ابن جعفر جناب زینب کے شوہر، عبداللہ ابن جعفر تیار کے چار بیٹے ہیں، جب حسین چھوڑ رہے تھے عبداللہ بیمار تھے، مکے تک آئے،
نے کہا ذرا پوشاک تو بدل دو. پوشاک تو بچوں کو لے کے ایمان کی خدمت میں آئے. اور کہا باتیں ماں کی بانی میں نہیں رہوں گا مگر میرے بچے نیابت کریں میرے نیابت کریں. محمد آؤ نا محمد تفصیل کہیں اور کہیں اور. مگر کربلا کی لڑائی جب ختم ہوئی اور زینب لٹ تو عبداللہ ابن جعفر تیار روز آتے سلام کو عابد بیمار خاموش بیٹھتے اگر امام روتے تو وہ بھی روتے اور شام کو گھر چلے جاتے. ایک دن دیر تک بیٹھ گئے امام نے کہا عبداللہ کچھ کہنا ہے. عرض کیا شہزادے اتنا کہنا تھا کہ پھپھی اما سے جا کے کہیے آخر وہ بھی تو آپ کا گھر ہے کبھی اس گھر میں تو قدم رنجا کریں. سید الساجدین گھر میں گئے پھپھی سے کہا پھپھی اما آج عبداللہ ابن جعفر تیار بڑے اداس تھے بڑے قصیدہ خاطر تھے بڑے غمگین تھے. کہتے تھے شہزادی گھر کو نہیں آتی. روز نے کہا بیٹا جب گھر اجڑ گیا جب بھائی نہیں رہا اب کس کا گھر کیسا گھر. کب بھی اماں عابد بیمار کی بات مان لے آج جائیں تھوڑی دیر کے لیے جائیں. سواری آئی شہزادی زینب اپنے گھر گئیں وہی گھر جس میں کبھی بچے کھیلتے پھرتے تھے وہی گھر جو کبھی آباد تھا. گھر میں گئیں گھر خالی تھا گھر خالی تھا جا کے ایک جگہ مٹی میں بیٹھ گئیں. عبداللہ گھر میں آئے بہت غور سے دیکھا اور دیکھ کے کہا شہزادی اب تو سورج بھی پہچانی نہیں جاتی. شہزادی اب تو سورج بھی پہچانی نہیں جاتی. رو کے کہا عبداللہ جس کا بھرا گھر اجڑ گیا اس کو کیا پہچانو گے عبداللہ. پھر کہا تم نے کیوں یاد کیا تھا تم نے کیوں بلایا تھا. عبداللہ کیا بات ہے. کہا شہزادی مجھے کچھ پوچھنا تھا مجھے کچھ پوچھنا تھا. فرمایا فرمایا آؤ محمد کے مزاج سے اپنے منہ پہ تماشے مارے کا نہیں بیوی وہ تو غلام تھے ان کا ذکر نہیں ہے بیوی. تو پھر سمجھ کے کہا پھر کیا پوچھنا چاہتے ہو کیا پوچھنا چاہتے ہو. شہزادی کے دل میں شاید یہ خیال ہوا ہوگا کہ عبداللہ یہ پوچھیں گے کیوں زینب تو شام کے دربار میں گئی تھی. عزیزان گرامی ایک جملہ محترمہ اور وہ یہ کہ دیکھتے دیکھتے ایک دن گزر رہے ہیں. دیکھا آپ نے چوتھی تاریخ بھی گزر گئی. اس لیے وقت کو غنیمت جانو وقت کو غنیمت جانو. دنیا ایسی ہی مصروف ہے معلوم نہیں زمانہ ساتھ دے کے نہ دے معلوم نہیں ہم رہے کہ نہ رہے. اس لیے وقت کو غنیمت جانو. فرمایا کیا سوال کرتے ہو. کہا شہزادی بات اتنی تھی کہ میں صفین کی جنگ میں تھا میں میرے چچا کے ساتھ نہروان کی جنگ میں تھا میں نے
علی کو بھی دیکھا ہے لڑتے ہوئے، مگر شہزادی حسین سے بڑھ کے کوئی شجاع نہیں۔ بی بی صرف اتنا بتلاؤ، میرا بھائی کربلا میں لڑا کیسا؟ میرا بھائی کربلا میں لڑا کیسا؟ تو رو کے کہنے لگی، عبداللہ علی اکبر مر گئے۔